सादिक, क्या है? कोई सच्चा हो उस लेवल का तो वो सादिक है, कोई इससे भी बड़े दर्जे का सच्चा हो तो इससे क्रॉस होता है, ऊपर जाता है, वो बन जाता है सिद्दीक। सिद्दीक सादिक से बड़ा सच्चा। अब जो सच्चाई की एक्सट्रीम है ना, यानी जो बाउंड्री है एंड, उससे आगे सच्चा है ही कोई नहीं। आखिरी स्टेज जो है वो है सिद्दीक अकबर। क्या है? बोलो यार, सिद्दीक अकबर यानी सबसे बड़ा सच्चा। सिद्दीक अकबर से बड़ा कोई सच्चा नहीं हो सकता। आप बड़े बड़े देखते हैं अजमत वाले, शान वाले, लेकिन जब अल्लाह की अजमत, अल्लाह की बड़ाई आप बयान करते हैं तो आप क्या कहते हैं? अल्लाहु अकबर। इसका क्या माना है? अल्लाह सबसे बड़ा है, अब अल्लाह से बड़ा कोई नहीं। तो जब आप सिद्दीक अकबर कहते हैं, जैसे अली अकबर मौला के साहबजादे का नाम है, इसका क्या माना है? कि बड़े अली, फिर औसत अली दरमियान वाले, फिर अली असगर छोटे, यानी कि उम्र में वैसे छोटे नहीं थे। मैं अकबर समझा रहा हूं। जब आप कहते हैं ना सिद्दीक अकबर, तो इसका माना है कि फिर इससे बड़ा सच्चा कोई नहीं। ना लड़ाई, ना झगड़ा, ना फतवे। मैं सीना चौड़ा करके कह रहा हूं, किसी बंदे को अगर बात करनी है तो मेरे सामने करे, मेरे जाने के बाद अगर मगर ना करे। अहले सुन्नत की 150 किताबें देता हूं। हमारे यहां सिहा सित्ता जो 6 किताबें सबसे चोटी की मानी जाती हैं, बुखारी, मुस्लिम, तिरमिजी, अबू दाऊद, नसाई, इब्ने माजा। सिहा सित्ता की चोटी की किताब है इब्ने माजा। हदीस का नंबर है 120, 120। दारुस्सलाम अर-रियाज सऊदी अरब की छपी हुई किताब सिहा सित्ता। मेरी तरफ आए। इसी तरह सहाबा इकराम का जम्मे गफीर है, सारे सहाबा बैठे हुए, पहले से लेके आखिरी तक, हजरत अबू बकर से लेके हजरत बिलाल तक, सारे सहाबा सामने बैठे हुए। मिंबर के ऊपर तवज्जो मेरी तरफ रखिएगा, मौला अली अलैहिस्सलाम जलवा फरोज हुए। और ये सुन्नियत दे रहा हूं, शिया किताब का हवाला नहीं दे रहा, सारी जिंदगी नहीं दिया, सुन्नियत ही बताता हूं, सुन्नियत के ठेकेदारों को। सारे सहाबा सामने बैठे हुए, मौला मिंबर पे जलवा फरोज हुए, खुतबा दिया। जो खुतबा इरशाद फरमाया इब्ने माजा से पढ़ने लगा हूं, सुनाऊं? मेरे मौला फरमाते या अय्युहन नास, लोगों सुनो, अटेंशन हो के। आना अब्दुल्ला, अपना तारफ करवा रहे, अपना इंट्रोडक्शन करवा रहे मौला अली अलैहिस्सलाम। मैं अल्लाह का बंदा हूं, व अखू रसूल ही, और उसके रसूल का भाई हूं। उसके रसूल का। आज लोगों को इतनी मुसीबत है, इतनी परेशानी है, इतना हसद और बुग़्ज़ है मौला के साथ, कहते हैं अली ते नबी भाई भाई का नारा नहीं लगाना चाहिए। मैंने इस पर पूरी किताब लिख दी है, अली नबी भाई भाई। और उसको कहते हैं अली के साथ भाई कहो जो दरिया के 2 किनारे नहीं होते, कभी मिल ही नहीं सकते, उनका नाम लेके कहते हैं उनको कहो अली और फलां भाई भाई। नहीं समझे? हो सकता घर जाके जब लेटेंगे समझ आएगी। वो कहते अली नबी भाई भाई नहीं कहना चाहिए। जो हदीस में मिल रहा है वो कहते भाई नहीं कहना, और जो कहीं से मिल नहीं रहा, और कहीं ये शजरा तैयबा ताहिरा, और कहां वो। मैं एक जुमला कहने लगा हूं, आगे जो जुमला का आना अब्दुल्ला, मैं अल्लाह का बंदा हूं, ताकि शिरक का भी कला कमा कर दिया कि जो लोग मुझे अल्लाह बनाना चाहेंगे उनको पता चल जाए अली अल्लाह नहीं, अली वलीउल्लाह है, अली अब्दुल्ला है, अली अल्लाह का बंदा है, वाखू रसूल ही, उसके रसूल का भाई है। अगला जुमला सुनो, अगर कोई गलत साबित कर दे सारी जिंदगी मुफ्त नौकरी करूंगा। वाना सिद्दीकुल अकबर ला यकूलहा बादी इल्ला कज़्ज़ाबुन। ओए सुन्नियत की किताब दे रहा हूं, खोल के दिखा रहा हूं, कोई माइकल लाल सामने तो आए। मेरे मौला फरमाते मैं सिद्दीक अकबर हूं, मेरे बाद कोई सिद्दीक अकबर का दावा करे वो झूठा तो हो सकता है, सिद्दीक अकबर नहीं हो सकता। ओए होए होए, वो गाली मक गई यार। आगे सुने, हदीस पूरी नहीं हुई। फरमाते सल्लाई, तो कहते मैंने इबादत की, मैंने इबादत की 7 साल लोगों की इबादत से लोगों को नमाज की नून की खबर नहीं थी, सलात की सात की खबर नहीं थी। मैं उस वक्त भी नमाजी था।
یعنی سب سے بڑا صدیق. ایک جملہ کہنے لگا ہوں میں, یہ توجہ کے ساتھ سنیے گا, چیلنج کر کے جا رہا ہوں, جو اس پروگرام کے بانی ہیں وہ بھی سن لے. عمران بھائی آپ بھی یاد رکھیے گا, آپ بھی مائیں بہنیں بیٹیاں باجیاں بیٹھی ہیں, میں سینہ چوڑا کر کے کہہ رہا ہوں, کوئی مائی کا لال پرماننٹ چیلنج کر کے جا رہا ہوں, مولا علی کے سوا, مولا علی علیہ السلام کے سوا کسی بندے کے لیے حضور اور اللہ کا کوئی فرمان بتا دے کہ حضور نے یا اللہ نے علی کے علاوہ کسی کو صدیق اکبر کہا ہو. ہوئے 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 یار گالی نہیں سمجھے, چیلنج کر رہا ہوں, چیلنج. کوئی ضعیف روایت بھی لے آئے, اور ایک کاموں کی لکھی کتاب لے آئے, شام کی لکھی کتاب لے آئے کہ کسی اور کو کہا. ہاں صدیق کہا ہے. اب صدیق اسے کہتے سچے. میرے مصطفیٰ کے وہ سارے صحابہ جو مرتے دم تک حضور کی آل کے وفادار رہے, وہ سارے صدیق ہیں یار. قرآن نے بھی کہا, قرآن نے کہا والذین آمنوا باللہ ورسلہ اولئک ھم الصدیقون. اللہ نے بھی کہا کہ وہ لوگ جو ایمان والے ہیں, اللہ پہ ایمان لائے, اس کے رسولوں پہ ایمان لائے, وہی صدیق ہیں. وہ کیا ہے؟ میں تقابل نہیں کرنے لگا انبیاء کا اور مولا کا, لیکن قرآن پڑھنا تو میری ڈیوٹی ہے. آپ قرآن پڑھ لیں. اللہ نے بے شمار انبیاء کا بھی نام لیا. کیسے؟ صدیق کہہ کے. سورہ مریم پڑھ لیں یار, 41-56, ابھی کھول لیں قرآن, آپ کے موبائل میں ہوگا. اللہ نے فرمایا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ ابراہیم. سونیا قرآن میں ابراہیم کا ذکر کر. کون ابراہیم؟ اِنَّهُ صِدِّيقَ النَّبِيَّ, وہ صدیق نبی تھے. کون سے نبی تھے؟ صدیق کا ہے, صدیق اکبر نہیں. اوہ میں تقابل نہیں کر رہا یار. اسی قرآن میں آگے چلے یہ بھی کہا وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِدْرِيسَ. سونیا قرآن میں ادریس کا ذکر کر. کون ادریس؟ فرمایا اِنَّهُ صِدِّيقَ النَّبِيَّ, وہ بھی صدیق نبی تھے, صدیق اکبر نے کہا. اوئے ہوئے حضرات, اور جب اللہ انبیاء کوئی صداقت کا ذکر کرے تو ان کو بھی صدیق کہتا ہے, لیکن آیا مبالغہ پڑھ کے دیکھ, جب اس کو بھی دنیا میں سب سے بڑے سچے نظر آئے تو مردوں میں 4 نظر آئے, اور عورتیں بڑی سچیاں تھی, لیکن جو صدیقۃ الکبریٰ نظر آئی وہ پاک فاطمہ بطول زہرا نظر آئی ہے. ہوئے ہوئے ہوئے, یعنی صدیق ہیں, صدیق اکبر فقط مولا کی ذات ہے. ہو سکتا ہے کوئی کہے, آپ کو کہے, آپ کسی کو حدیث سنائے, وہ کہہ دے بھئی یہ تو مولا کا خود کا فرمان ہے نا, مولا فرما رہے میں صدیق اکبر ہوں. حضور کی حدیث سناؤ تو میں حضور کی سناتا ہوں. اہل سنت کی 150 کتابیں دیتا ہوں. حضرت ابو ذر غفاری نے بھی روایت کیا, حضرت سلمان فارسی نے روایت کیا, امام ابن عساکر تاریخ دمشق الکبیر میں جلد نمبر 45 صفحہ نمبر 66 بیروت لبنان کا نسخہ ہے. امام طبرانی اپنے المعجم الاوسط میں لے کے آئے, امام حیثمی مجمع الزوائد و منبع الفوائد میں لے کے آئے, جلال الدین سیوطی نے اسے روایت کیا, فخر الدین رازی نے اس کو روایت کیا. حدیث سنے, حضرت ابو ذر غفاری کہتے اس طرح سارے صحابہ کا جمع غفیر تھا. آقا علیہ السلام ممبر پہ جلوہ افروز ہوئے, ممبر پہ جلوہ افروز ہو کے علی علیہ السلام کو بلایا, تال یا علی. مولا علی علیہ السلام آئے, پاس کھڑا کیا. توجہ ذرا میری طرف رکھیے, سارے نیچے بیٹھے ہوئے, ممبر کے اوپر ایک مصطفیٰ ایک مرتضیٰ. مولوی ہن بھی نہیں پتا لگے علی دا, بھائی علی کہتے ہی بلندی کو ہیں. میرے مولا جس گھر میں آئے کعبہ کا معنی بھی بلند ہے. میرے مولا جہاں آرام فرما رہے ہیں لغت کھول, نجف کا معنی بھی بلند ہے. بھائی علی کہتے ہی بلندی کو ہیں. اپنے پاس کھڑا کر کے صحابہ کی طرف چہرہ کر کے حضور علیہ السلام نے جو خطبہ دیا سناؤں؟ بولو. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا علیو انت صدیق الاکبر انت فاروق الاعظم تفرق بین الحق والباطل. علی کے صدیق اکبر کے منکرو, کانوں کی کھڑکیاں کھول کے سنو, آنکھوں سے حسد بغض اور
سنو، تاجدار کائنات کا فرمان سنو، حدیث مصطفیٰ سنو۔ میرے آقا فرماتے ہیں علی تو صدیق اکبر ہے، تو فاروق اعظم ہے، حق اور باطل کے درمیان فرق تمیز تیری ذات ہے، تو جہاں کھڑا ہوگا وہ حق ہوگا، جو تیرے سامنے کھڑا ہوگا وہ باطل ہوگا۔ یعنی دنیا میں بھی علی صدیق اکبر، آخرت میں بھی علی صدیق اکبر۔ اہل سنت کی 250 کتابیں دیتا ہوں، میں نے سپیڈ تیز کر دی ہوئی ہے تھوڑے وقت میں زیادہ مواد پہنچے۔ میرے آقا فرماتے اسی طرح انبیاء اکرام بھی بیٹھے ہوں گے، نبی بھی، رسول بھی، ولی بھی، غوث بھی، کتب بھی، ابدال بھی، صحابہ بھی، تابعی، تبع تابعین، محدثین، مفسرین، مجددین، اولیاء، صلحاء، عرفاء، ساری کائنات جمع ہوگی۔ حضور کی حدیث دے رہا ہوں، ساری کائنات جمع ہوگی جب میرے مولا نورانی سواری پہ سوار ہو کے آئیں گے۔ توجہ میرے طرف رکھیے گا، نورانی سواری پہ سوار ہو کے تشریف لائیں گے۔ ہر بندہ ایک دوسرے کو کونی مار کے کہے گا یہ کوئی مقرب فرشتہ لگ رہا ہے، توجہ میرے طرف رکھنی ہے، یہ فرشتوں کا سردار لگ رہا ہے۔ دوسرا کہے گا نہیں مجھے تو لگ رہا ہے اللہ کا عرش اٹھانے والا ہے۔ تیسرا کہے گا نہیں مجھے تو کوئی نبی مرسل لگ رہا ہے۔ تو ایک صدا دینے والا حضور فرماتے صدا دے گا، یا اہل الجماع لیس ھذا ملک مقرب ولا ھذا نبی مرسل ھذا الصدیق الاکبر علی ابن ابی طالب۔ اوئے ہوئے ہوئے، ساری زندگی مفت اس کے لوٹے بھروں گا۔ کوئی اس حدیث کو غلط ثابت کر دے، ایک آواز دے گا اوے عقل کے اندو، یہ حامل العرش نہیں ہے، اللہ کا عرش اٹھانے والا نہیں، یہ کوئی فرشتہ نہیں، یہ کوئی نبی مرسل نہیں، یہ